अगर काम ना चला और नुकसान हो गया तो क्या होगा। ज्यादातर खवातीन इसी डर की वजह से बिल्कुल काम शुरू ही नहीं कर पाती। लेकिन आपको अपनी जिंदगी बदलने के लिए पहला कदम तो उठाना ही पड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय मोटिवेशनल वीडियो। उम्मीद करती हूँ सब मेरी बहनें खैरियत से होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज की वीडियो में बहुत ही ज़्यादा फरमाइश पर लाई हूँ क्योंकि इतने ज़्यादा कमेंट्स मुझे मिलते हैं मेरी बहनों के कि हमें सिलाई तो आती है लेकिन हमें डर लगता है हम किस तरह से काम शुरू करें। तो आज की वीडियो में ऐसी तमाम टिप्स मैं आपको बताने लगी हूँ जो मैंने ख़ुद भी फॉलो किए हैं और सबको मैं यही मशवरा दूँगी। और इंशाल्लाह आज की वीडियो के बाद आप ज़रूर अपना काम स्टार्ट कर लेंगे। सबसे पहले तो आप ये सोचें ठंडे दिमाग से एक कप चाय बनाकर, या अगर चाय आपको पसंद नहीं है, चाय लवर आप नहीं हैं, तो एक ठंडा सा ग्लास या शरबत बनाकर बैठ जाएं और आराम से सोचें कि जो मकसद मैं शुरू करने वाली हूँ क्या उसमें मेरी दिलचस्पी है, क्या वो मुझे पसंद है, क्या मैं आइंदा इंशाल्लाह कई सालों तक इसको बरकरार रख सकती हूँ और मेरी दिलचस्पी इसमें इतनी है कि मैं खूब मेहनत कर सकूँ और खुश हो सकूं। जैसे मैं अपना आपको बताती हूँ कि मैं वीडियोस बनाने में मुझे खुशी महसूस होती है और आप लोगों के साथ बात करने में मैं बहुत खुशी महसूस करती हूँ। तो ये जैसे ही एक वीडियो जाती है मेरी कोशिश होती है कि मैं दूसरी वीडियो शुरू करूँ क्योंकि मैं आपसे बात करना चाह रही होती हूँ। और मजबूत मकसद जो होता है ना वो आपको इतनी ज़्यादा हिम्मत देता है कि आप आइंदा के लिए तैयार होते हैं, उसके लिए एक्टिवली रेडी होते हैं कि मैंने ये करना है और फिर अल्लाह ताला भी आपकी मदद करता है। हमेशा ये बात याद रखें, छोटे स्टेप छोटे कदम से आपने शुरुआत करनी है। ये नहीं कि आपने अपने पूरे मकसद को सामने रखना है और डर के वापस चले जाना है, डर के वापस मुड़ना नहीं है। उसको आपने छोटा कदम लेना है, बिल्कुल छोटा कदम। अगर आप सिलाई स्टार्ट नहीं कर पा रहे, डर रहे हैं, तो आपने क्या करना है, अपने और अपने बच्चों के कपड़ों से स्टार्ट कर लेना है। और आप ये समझ कर चले कि ये किसी का सूट आया है और मैंने इसको बहुत अच्छे तरीके से काटना है और बहुत अच्छे तरीके से सीना है। और ये मैं सिर्फ सिलाई करने वालों के हवाले से नहीं कह रही, मैं ट्यूशन्स के हवाले से भी कह रही हूँ। बाकी जो हुनर आपके पास है, जो कदम आप उठाना चाह रही हैं, जो कुछ भी आप करना चाह रही हैं, सब के साथ मैं हूँ और सब के बारे में मैं यही कह रही हूँ और आपने अमल इन्हीं बातों पे करना है। सिलाई जस्ट मैं अपना फॉर एग्जांपल ले रही हूँ, ठीक है। और उसके बाद जब अपना मकसद आपको डिफाइन हो गया, उसके बाद आपने करना क्या है, एक पेन कॉपी लेनी है, अपना डेली का जो रूटीन है उसको आपने लिख लेना है। 24 घंटे में आप क्या क्या करेंगे, कितना टाइम देंगे, घर के कामों के बाद, तमाम अपनी जिम्मेदारियों के बाद आपने 1 या 2 घंटे लाजमी अपने हुनर को देने हैं। वो हुनर आपका जो भी हो, तो आपने लाजमी कोशिश करनी है दिन में 1 घंटे से शुरू करें, 2 घंटों तक ले जाएं और साथ के साथ आपका ये टाइम बढ़ता रहेगा और आपको फ़न मिलेगा, खुशी मिलेगी और आपका काम भी जारी रहेगा। अपने बुनियादी हुनर को पहचानें कि हुनर आप कौन सा काम अच्छे से कर सकते हैं, कौन से काम में आपका शौक़ है और सफाई के साथ कर सकते हैं। वो बेकिंग हो सकती है, ट्यूशन हो सकता है, सिलाई हो सकती है, कढ़ाई हो सकती है, इसके अलावा टीचिंग भी हो सकती है। बहुत से ऐसे काम हो सकते हैं जो आपने अपने बारे में सोचना है कि आप किस चीज़ के बारे में आपके अंदर से आपको आवाज़ आएगी कि हाँ ये चीज़ मैं बहुत अच्छे से कर सकती हूँ। परफेक्शन के पीछे तो हमने भागना ही नहीं है, परफेक्ट आपने कभी भी नहीं सोचना। एक सबसे ज़बरदस्त पॉइंट जो मैं आपको बताती हूँ ना, इसके बारे में आपने लाजमी अमल करना है। कभी भी ये नहीं सोचना लोग क्या कहेंगे। लोगों के कहने के डर से आप सारे कामों से पीछे हट जाते हैं और कोई काम भी आप शुरू नहीं करते। लोग क्या कहेंगे, इस बात को आपने अपने दिमाग से निकाल लेना है। किसी भी ऐसे हिस्से में बैठ जाएं जहां खामोशी हो और आंखें बंद करें, डीप ब्रीथ लें और अपने दिमाग में ये सोचें कि हिम्मत और ख़ुद एतमादी से ये काम मैंने शुरू करना है। अपने अंदर हिम्मत लाएं। हिम्मत लाएंगी तो कोई काम दुनिया का ऐसा नहीं है कि इंसान कर नहीं सकता। इंशाल्लाह आप भी ज़रूर कर पाएंगी। बस जस्ट आपने मेरी वीडियो से इंस्पिरेशन हासिल करनी है। मैं आपको मोटिवेट भी इसी वजह से करती हूँ कि मेरी बहनें घर बैठे इस काबिल
ہو جائیں کہ آنکھیں اٹھا کر سب کے ساتھ بات کر سکیں۔ آپ نے اس کے بعد اپنے خاندان کو اعتماد میں لینا ہے، اپنے شوہر کو، بچوں کو، ساس سسر کو، جو بھی آپ کے گھر میں موجود ہیں نا، ان کو اعتماد میں لیں کہ اس طرح سے میں کام شروع کرنا چاہ رہی ہوں، آپ میرے ساتھ کتنی مدد کریں گے۔ اگر مدد نہیں بھی کریں گے تو اخلاقی طور پر کتنے % وہ آپ کے ساتھ ہوں گے۔ اگر ان کا اعتماد آپ نے حاصل کر لیا نا، تو یقین مانیں آدھا اعتماد تو یہیں سے آپ گین کر لیں گی اور کام سٹارٹ کرنے میں آپ کو مشکل پیش نہیں آئے گی، تاکہ وہ آپ کے ساتھ جب تک ہیں تب تک آپ کی ہمت بندی رہے گی۔ جب بھی آپ کام شروع کریں گی نا، سب سے پہلے اپنے گھر سے شروع کرنا ہے، اپنے رشتہ داروں، پہلا آرڈر آپ کا اپنے رشتہ دار ہونے چاہیے، اپنا گھر ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے سوشل میڈیا کا سہارا لینا ہے اور سب کو اپنے ہنر کے بارے میں بتانا ہے۔ آہستہ آہستہ سے آپ سٹارٹ کریں گے اور جو بھی کٹنگ سٹچنگ آپ کریں گے بہت پر اعتماد ہو کر کریں گے کہ انشاءاللہ ناکامی کا آپ نے سوچنا نہیں ہے۔ آپ کہیں گے انشاءاللہ میں کر لوں گی، اگر نہ بھی ہو پایا تو ناکامی نہیں ہوگی، بس کچھ چیزیں جو ہیں وہ دوبارہ سے سیکھ لوں گی۔ بس ناکامی کا ورڈ آپ نے اپنے اندر سے نکال لینا ہے کہ اگر میں ناکام ہوئی تو کیا ہوگا، ناکام انشاءاللہ آپ کبھی بھی نہیں ہوں گی، یقین مانیں۔ ایک دفعہ آپ نے کام شروع کر لیا تو وقت کی پابندی آپ پر لازم ہے، وقت کی پابندی کریں گی۔ آرڈر آپ نے جس ٹائم کا کہا ہے اسی ٹائم میں آپ نے ان کو آرڈر کمپلیٹ کر کے دینا ہے۔ یہ نہیں کہ کسٹمر کو آپ نے کل کا آرڈر کا دیا اور پھر آپ سی ہی نہ سکے اور بہانے بناتے بناتے آپ کا آرڈر ہی خراب ہو جائے اور لوگ آپ سے واپس جانا شروع ہو جائے۔ اس طرح سے آپ نے نہیں کرنا ہے، وقت کی پابندی کرنی ہے، وقت کی قدر کرنی ہے، اور جو وقت کی قدر نہیں کرتا وقت ان کی بھی قدر نہیں کرتا، یہ بات ہمیشہ دماغ میں آپ نے رکھنی ہے۔ ایک دفعہ آپ نے اپنے ہنر کو سٹارٹ کر لیا، اپنے کام کو سٹارٹ کر لیا، تو آپ نے اپنے کام کو کبھی بھی معمولی نہیں سمجھنا ہے، اپنے کام کو آپ نے ڈیوٹی سمجھ کر کرنا ہے۔ جیسے آفیسز میں ٹائم پر کام شروع ہوتا ہے اور ٹائم پر ختم ہوتا ہے، اسی طرح سے آپ نے اپنے کام کو ٹائم دینا ہے اور فار گرانٹیڈ نہیں لینا ہے کہ یہ تو معمولی سا کام ہے، کر لوں گی، ہو جائے گا نہیں، آپ نے کرنا ہے ٹائم پہ۔ ساتھ ساتھ گھر کے کاموں کو بھی برقرار رکھنا ہے اور اپنے ٹائم پہ گھر کے کام بھی کرنے ہیں تاکہ گھر کا ماحول خراب نہ ہو۔ یہ نہ ہو کہ آپ کوئی ہنر تو شروع کر رہے ہیں، اس کے لیے آپ اتنے ایکسائٹیڈ ہیں کہ آپ نے اپنے گھر کے کاموں کو ہی نظر انداز کرنا شروع کر دیا ہے۔ اپنے گھر کے ماحول کو ٹھیک رکھنے کے لیے آپ نے اپنے کاموں کو ویسے ہی جاری رکھنا ہے اور ویسے ہی اچھے انداز سے کرنا ہے جیسے آپ کرتی آ رہی ہیں، تاکہ جو آپ نے اپنے لوگوں کو، اپنے خاندان کو، اپنے گھر والوں کو اعتماد میں لیا ہے ان کا اعتماد بھی خراب نہ ہو۔ ایک دفعہ آپ نے کام شروع کر لیا تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے صبر کرنا ہے اور صبر کے ساتھ ساتھ مستقل مزاجی رکھنی ہے کہ ایک دن کا کام یہ نہیں ہوگا، آپ نے اس کو انشاءاللہ سال ہا سال لے کر چلنا ہے۔ صبر کے ساتھ چلیں گی تو کسٹمر انشاءاللہ شروع ہو جائیں گے اور آپ کا کام بھی شروع ہو جائے گا۔ اور مستقل مزاجی یہ ہے کہ آپ نے ڈیلی کا اپنے حساب سے کام کرنا ہے، بہت زیادہ لوڈ بھی مت لیں، اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں کیونکہ جان ہے تو جہان ہے، صحت سب سے پہلے ہے۔ ایک میرا سب سے اہم پوائنٹ اور بات جو ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ نے ناکامی کے ڈر کو سیکھنے کے عمل سے بدل دینا ہے۔ یہ سوچنا چھوڑ دیں کہ ناکامی ہوگی، یہ سوچیں کہ میں اس کو کس طرح سے سیکھوں اور یہ کام میں کس طرح سے بہت ہی اچھے طریقے سے کر پاؤں گی، اور اس کو سیکھیں۔ آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، یوٹیوب کھولیں اور اس میں لکھیں یا صرف بول کے آپ کو ویڈیو مل جائے گی، جو چیز بھی آپ کو نہیں آتی آپ سیکھ لیں، اور کسی کو آپ نے انکار نہیں کرنا کہ یہ چیز میں نہیں بنا سکتی، آپ نے انکار نہیں کرنا اور وہ چیز لے لینی ہے، بس سیکھنا پھر آپ نے خود ہی ہے۔ اور اسی طرح سے میں نے بھی سیکھا ہے، سٹارٹنگ میں مجھے اتنا کوئی سلائی نہیں آتی تھی، سمپل سلائی آتی تھی، اور جو بھی ڈیزائن ہوتا تھا اس ٹائم پہ تو آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کا اتنا وہ نہیں تھا، موبائلز بھی، یوٹیوب بھی نہیں تھے، اگر تھے بھی تو ہم ناواقف تھے، تو میں تو اس ڈیزائن کو دیکھ کے ہی وہ ڈیزائن بنا لیتی تھی اور مجھے ہوتا تھا کہ میں یہ ڈیزائن بنا لوں گی، انشاءاللہ میں بناؤں گی۔ تو اس طرح سے آپ کے اندر بھی یہی ہونا چاہیے، آپ انشاءاللہ ہر طرح کے ڈیزائن بھی بنا لیں گی۔ جب بھی آپ کے دماغ میں خیال آئے کسی کام کے کرنے کا، بس آپ نے جسٹ بولنا ہے 1 2 3 4 5 اور آپ نے سٹارٹ کر دینا ہے۔ اگر آپ اسی طرح سے سوچتے رہیں گے تو یقین مانیں سوچنے کے بعد آپ کنفیوز
کنفیوز ہو جائیں گے، طرح طرح کی سوچیں آئیں گی، اور جتنا سوچیں گے نیگیٹیوٹی آئے گی، اور کام نہ کرنے کے تو 100 بہانے ویسے بھی ہوتے ہیں۔ بس آپ نے سوچنا نہیں ہے، میرے کہنے پر آپ نے بس سٹارٹ کر دینا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملوں گی نیو ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔